औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व मग़फ़िरतुहू व जन्नतुल हलालु व दोज़खुल हराम। प्यारे दोस्तों, आज मैं जो आपको वजीफा देने जा रहा हूँ, आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, इतना शानदार है कि ये वजीफा मैंने आपको बताना है कि इस तरह आप पर दौलत बरसेगी। इस तरह बिल्कुल ये देख लें। हाँ जी, ये देखें, ये मिसाल के तौर पे मैंने आपको बताया। ये मिसाल है कि दौलत इस तरह आप पर बरसेगी अल्लाह ताला के हुक्म से और फजल से और उसकी अनायत से। आप करें तो सही। एक बार आज वीडियो यार है पूरी देख लो, यकीन करो फिर इसी तरह होगा, इसी तरह होगा बिल्कुल। तो ये जो मैं आपको बताने जा रहा हूं ना, ये कससल अंबिया से आपको वजीफा मिल रहा है। कससल अंबिया, ये देख लें, हवाला भी मैंने लिख दिया ताकि आपको कोई शक शुबा ना रहे। प्यारे भाइयों बहनों दोस्तों, अल्लाह पाक आपको सदा खुश रखे। दुआ तो मैं हर बार देता हूँ, और दुआ एक ऐसी इबादत है। दरूद शरीफ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ा हुआ दरूद शरीफ और दुआ, ये रद्द नहीं जाती, नहीं जाती, नहीं जाती। और आप भी एक मेहरबानी किया करें कि कंजूसी ना किया करें, वीडियो लाइक कर दिया करें और शेयर भी किया करें और कमेंट में अपना नाम दर्ज कर दिया करें, ताकि आपकी और हमारी प्यार और मोहब्बत के सिलसिले जारी रहें। तो दोस्तों, जो मैं आपसे आज वजीफा शेयर करने जा रहा हूँ बहुत जबरदस्त है और बहुत छोटा सा अमल है। इतना छोटा है दोस्तों के इस तरह ये खत्म हो जाएगा अमल। यानी कोई मसल्ले नहीं बिछाने और कोई 100 तस्बीह नहीं पढ़नी। ये वजीफा हर कोई बंदा आराम से करेगा, आराम से, और इसका इतना फायदा होगा कि इसके करने वाले पर अल्लाह ताला दरवाजे खोल देगा। किसके? रिज़्क के। इतना रिज़्क मिलेगा, इतना रिज़्क मिलेगा कि आप समेट नहीं सकोगे इंशाअल्लाह ताला। दोस्तों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक बार अल्लाह से हम कलाम होने के लिए कोहे तूर पर जा रहे थे कि रास्ते में एक इंतहाई गरीब मस्कीन, एक बेकारी, एक फकीर मिला उन्हें। तो अर्ज करने लगा, ए हजरत मूसा, अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह आपको सलामत रखे और अल्लाह की आप पर सलामती हो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसके सलाम का जवाब दिया और पूछा, भाई बता क्या मामला है। तो वो अर्ज करने लगा, ए मूसा, ए मेरे नबी अलैहिस्सलाम, आप कोहे तूर पर जा रहे हैं, जब आप वहां जाएं तो मेरी भी एक छोटी सी गुजारिश अल्लाह की यहाँ पेश कर दें। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बताओ क्या कहना चाहते हो। बेबस लाचार बोला, पेट भर के खाना खाए हुए एक जमाना गुजर गया, बड़ी कोशिश की, बड़ा तड़पा, बड़े काम किए, बड़ी भीख मांगी, लेकिन मेरे पे रिज़्क बहुत तंग है, बड़ा मैं परेशान हूँ, मैं क्या करूँ। मेरा बस इतना सवाल अल्लाह के आगे रख दीजिए कि ए अल्लाह, मेरे हिस्से में इतना थोड़ा सा रिज़्क क्यों है। मैं कभी खाता हूँ, कभी भूखा रहता हूँ, कभी बहुत ही थोड़ा मिलता है, कभी मिलता ही नहीं। तो मेरा अल्लाह से एक सवाल कर दीजिए। तो आप जब कोहे तूर पर गए, हस्बे वादा अल्लाह के हुजूर उसकी अर्ज दश्त जो है पहुंचा दी। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मूसा, उस बंदे का रिज़्क तो सिर्फ एक बोरी अनाज के बराबर है, इसीलिए इसे मैं तंग दस्ती के साथ देता हूँ कि सारी उम्र उसे रिज़्क मिलता रहे। देखिए कितनी अल्लाह ताला की शान निराली है। अगर वो चाहे, जितनी उसने उसकी उम्र मुकर्रर की है, तो उसे बहुत भी दे सकता है, बेशुमार दे सकता है, उसके आगे क्या मुश्किल है। लेकिन ये जो वाकया हुआ था, ये अल्लाह ताला ने हम सब को सबक के लिए ये उस गरीब के साथ ये काम किया हुआ था कि हम सब को जो बाद में क़यामत तक लोग आएंगे वो इससे फायदा उठाएं और अपने आप को सिराते मुस्तकीम पर, सीधे रास्ते पर चलाएं और वो काम करें जिससे उन पर रिज़्क की वर्षा हो जाए, बारिश हो जाए। ये अल्लाह ताला ने हम लोगों की बेहतरी के लिए ये मामला किया था। तो अल्लाह ताला फरमाने लगे कि मूसा, मैंने तो उस बंदे के नसीब में एक बोरी अनाज की गंदम है और 2 बकरियां उसके हिस्से में, ये थोड़ी बहुत खाने पीने की अशिया हैं, मैं इसलिए उसे थोड़ा देता हूँ ताकि वो सारी उम्र खाता रहे, चाहे थोड़ा ही क्यों ना हो, और वो उसी में गुजारा करता रहे और उसकी उम्र पूरी हो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब वापस आए तो जो अल्लाह ताला का जवाब था वो उस साइल को बता दिया। तो वो फिर पलट कर बोला, ए अल्लाह के नबी, जब आपका दोबारा अल्लाह से हम कलामी का शर्फ आपको मिले तो अल्लाह के सामने दस्त बस्ता अर्ज फरमा दीजिएगा कि मुझे एक बोरी जो रिज़्क है या जो भी 2 बकरियां, जो चीजें आप थोड़ी सी मेरा रिज़्क है वो, या मालिक कायनात मुझे एक बार ही दे दे,
اے اللہ وہ رزق مجھے ایک باری دے دے سارا تاکہ میں رج کے کھا تو سکوں۔ سبحان اللہ، کہیے آپ بھی سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بھئی لو بھئی ٹھیک ہے، میں نے کہنا ہے جا کے کہہ دوں گا۔ پھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر دوبارہ گئے تو آپ نے ایسا ہی کیا، جو اس کی عرض دشت تھی وہ اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کر دی۔ اور پھر کیا ہوا کہ اس غریب لاچار شخص کو جو اس کے نصیب میں تھوڑا بہت رزق تھا، ایک گندم کی بوری، 2 بکریاں، کچھ کھجوریں، کچھ اناج، وہ اس کو مل گیا ایک ہی بار سارا۔ اب اس نے وہ کھانا تھا اور رزق ختم۔ پھر تقریباً کچھ چند ایک سال گزرے، 2 سال سمجھ لیں، 5 سمجھ لیں، 10 سمجھ لیں، ظاہر ہے ہزاروں سال پرانا یہ قصہ ہے جو قصص الانبیاء میں لکھا ہوا ہے۔ تو جتنی منہ اتنی باتیں ہوتی ہیں، ہر بندے کی اپنی روایت ہوتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہاں سے گزر ہوا جہاں پر وہ شخص تھا جہاں سے اس کی ملاقات ہوئی تھی، جہاں پر اس کی چھوٹا سا خیمہ نما گھر تھا، ایک جھگی نما گھر تھا، تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں پر تو ایک محل کھڑا ہے۔ بڑے حیران ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام، اور جب تھوڑا سا جھانکا تو دیکھا یہ تو وہی شخص ہے۔ حیران ہو گئے اور سوچنے لگے یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے، اس کا رزق تو شاید 4 5 7 10 دن بھی نہ چلتا، تو یہ تو سال گزر گئے اور جہاں پر تو محل کھڑے ہیں، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ دوستو اب آپ نے اسی جگہ پر وہ پوائنٹ پکڑنا ہے جس سے آپ پر رزق کی بارش ہوگی، دولت کے بم پھٹ جائیں گے اور آپ ہمیشہ کے لیے اربوں خربوں اور اس سے اوپر کوئی لفظ مجھے ابھی یاد نہیں آ رہا، وہ ہو جائیں گے آپ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا نوازے گا دوستو کہ آپ کی سوچوں خیالوں سے باہر ہو جائے گا۔ ابھی جو بندے سے ان کی ملاقات ہونے لگی ہے دوستو، اس پر آپ نے غور کرنا ہے کہ اب کیا ہونے لگا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس شخص سے ملے، ان کا حال دریافت کیا، اس نے بھی حال احوال موسیٰ علیہ السلام کا پوچھا، علیک سلیک ہوئی، جس طرح ہم لوگ آپس میں ملتے ہیں، علیک سلیک، سلام علیکم، حال احوال پوچھنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ دیکھ رہے تھے کہ وہ شخص تو بہت اچھے حال میں، اس کے گھر کے آگے دیگیں چڑھی ہوئی ہیں، دیگیں، لنگر کھلے ہوئے ہیں اس کے گھر کے آگے۔ سبحان اللہ، میں تو کہتا ہوں کروڑ بار سبحان اللہ۔ بڑے حیران تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام، بڑے حیران تھے اور کچھ پریشان بھی تھے۔ جو بات میں نے پڑھی ہے قصص الانبیاء میں کہ وہ کچھ پریشان بھی تھے کہ مالک یہ ماجرا کیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام آنکھوں میں حیرانی لے کے وہاں سے چلے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے اور اللہ تعالیٰ سے عرض گزار ہوئے کہ اے باری تعالیٰ، اے باری تعالیٰ، اے باری تعالیٰ، یہ کیا ماجرا میں دیکھ کے آ رہا ہوں کہ جس کا رزق 10 دن بھی نہیں چلنا تھا، اس کا رزق ختم ہونا تو درکنار، سال گزر گئے ہیں، اس کے گھر کے آگے تو لنگر کھولے ہوئے ہیں اور دنیا ٹوٹ ٹوٹ کے وہاں سے لنگر کھا رہی ہے۔ اے مالک کائنات، اے باری تعالیٰ، آپ کا کہا سچ ہے، مگر میں اتنے عرصے بعد وہاں سے گزرا ہوں، مگر اس کا رزق تو ابھی تک جاری ہے، ابھی تک چل رہا ہے، ابھی تک کیوں وہ چل رہا ہے، کیسے چل رہا ہے؟ بلکہ رزق جاری ہونا تو درکنار، اس پر تو موجیں بہاریں چل رہی ہیں، اس پر تو عیدیں شبراتیں چل رہی ہیں، وہاں پر تو تیری مخلوق خدا بھی ساتھ کھا رہی ہے، اس کے حال احوال تو بہت اعلیٰ ہے اور اسے تو بہت اچھے طریقے سے مل رہا ہے اور تو دے رہا ہے مالک، یہ کیسے ممکن ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے میرے نبی، تم جو کہہ رہے ہو وہ سچ ہے، مگر وہ شخص بہت ذہین نکلا۔ دوستو پوائنٹ پکڑنا یہاں پر، وہ شخص، اللہ فرماتے ہیں کہ وہ شخص بہت ذہین نکلا، اس نے میرے دیے ہوئے رزق سے خود بھی کھایا اور گھر والوں کا بھی پیٹ بھرا، خوب کھلایا، مگر جو رزق بچا وہ اس نے میری راہ میں دے دیا، مخلوق میں تقسیم کر دیا، خیرات کر دیا۔ اور اے موسیٰ، کیا تو نہیں جانتا یہ میں نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ میری راہ میں جو دیتا ہے، ایک حصہ دیتا ہے، اس کے میں 70 گنا دیتا ہوں، 10 گنا میں دنیا میں اس کا حصہ دیا کرتا ہوں۔ تو موسیٰ، اس نے مجھ سے سودا کیا تھا کہ جب وہ ایک چیز دیتا میں اس کی 10 اسے دیتا اس دنیا میں، جو آخرت میں ملیں گی وہ تو علادہ ہیں، اور 10 میں سے وہ 2 کھا کے پھر 8 میرے رستے میں دے دیتا، اور پھر اس 8 کے ضرب 80 بن جاتے، پھر اس میں سے 5-4 کھاتا، باقی سب میرے رستے میں دے دیتا۔ تو میرا وعدہ بھی کبھی غلط نہیں ہو سکتا ہے موسیٰ، اے میرے پیارے نبی، میں جو کہا کرتا ہوں وہ سچ ہوتا ہے اور اپنے وعدے کا میں بہت پکا ہوں۔ اے میرے پیارے موسیٰ، اس نے مجھ سے تجارت کی، اور جو مجھ سے تجارت کرتا ہے وہ کبھی خسارے میں نہیں رہتا، وہ کبھی خسارے میں
نہیں رہتا، جیسے جیسے وہ میری راہ میں خرچ کرتا ہے میں اپنے وعدے کے مطابق اسے دوبارہ 10 گنا کر کے واپس کرتا جاتا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ اس کی زندگی بھی لمبی ہے، یہی وجہ ہے کہ اس کے آگے لنگر کھل گئے ہیں لیکن اس کا رزق ختم نہیں ہوتا۔ اس واقعے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد ہم یہ سبق حاصل کر سکتے ہیں کہ اگر ہم بھی اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیا کریں، کنجوسی نہ کریں، بخل نہ کریں، تو اللہ پاک ہمیں اتنا دے گا کہ کبھی وہ تھوڑے سکتا ہی نہیں۔ رزق کے بم ہم پر پھٹ جائیں گے، رزق کے پہاڑ ٹوٹ پڑیں گے اور رزق کی آندیاں آ جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے اور ہمارے رزق کے وسائل کھول دے۔ دوستو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آ چکی ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، یہ بہت ضروری ہے، ویڈیو کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں، نیکی کا کام ہے۔ اور میرا چینل اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کر رکھا تو چینل بھی سبسکرائب کر لیں۔